پاکستان آج ممکنہ طور پر ورلڈ کپ کے اپنے آخری میچ میں بنگلہ دیش کی ٹیم سے ہوم آف کرکٹ لارڈز کرکٹ گراؤنڈ میں ٹکرائے گا۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے مابین میچ آج دوپہر 2:30 بجے کھیلا جائے گا اور قوی امکان یہی ہے کہ دونوں ٹیمیں ہی اس میچ کے ساتھ ورلڈ کپ میں اپنے سفر کا اختتام کریں گی۔ آسٹریلیا، بھارت اور انگلینڈ کی ٹیمیں سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر چکی ہیں، جبکہ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے مابین رن ریٹ پر سیمی فائنل کا فیصلہ ہوگا۔ اگر آج کے میچ میں گرین شرٹس 400 رنز بنا کر بنگلہ دیش کو 316 رن سے شکست دے دے تو نیوزی لینڈ ایونٹ سے باہر ہو جائے گا، لیکن ایسا صرف کسی معجزے کی صورت میں ہی ہو سکتا ہے۔ کپتان سرفراز احمد بھی بنگلہ دیش کے خلاف میچ میں معجزے کے منتظر ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر کوئی معجزہ ہوا تو گرین شرٹس 500 رنز بھی سکور کر سکتے ہیں۔ دوستوں، کیا پاکستان کی ٹیم 500 رن سکور کر سکتی ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔